لك حسن صاحب كيف كرمي طيو وين هم فتشه تا كوي نيش همين دا فتشه آلا رجا لوگ کتے دھمین مالے حسن صاحب سناو بات ایک اور آنگینا باہر آنگینا ایک اور ملک حسن مان دا جان دے ایک سر چھوٹے چھوٹے پیڑاں سجدے تیار کرنا دا پائے کالین رائٹ لگ جاتا ہے چار لاکھ روپے لگ جائے لیکن حسن آگا میں حال نام جو نمائے لینے خدمت کرے نا حسن چوکا خرچہ کرنا پائنے دے تو جیو شوی کو لئی پکو نا تکرا کر کے بھئی سویرے دان توڑا کرے تھی پر دان کو میدان ایک جھن گئے نا اور پچھو جو بھجے تو وہ لگ گئے رہی کو ساری ریت کو نوتے کی تھی سوار ہاں دیسی کیوں پلے واپس تیری کیا بات ہے یار تیری کیا بات ہے اور ہاں گھنوانے کو انتے پادے پائیں تو سوا یار شمپو من بولاو نا ایکو کوئی نا ہمیں سارت نا کاؤن تھا شمپو لاؤن ہے اچھا آئی تو دو نمبر ملتی ہے پاکستانی باروں کو منگوانا جاپانی جو